السلام علیکم ناظرین، کے بی این اردو خبر نامے میں آپ تمام کا استقبال ہے. میں محمد اشرف. آئیے آج کی خبر پر نظر ڈالتے ہیں. ممتاز احمد خان ایم ایل اے کینڈیڈیٹ چار مینار نے ہمت پورہ کے معروف شخصیت ممتاز سیٹھ، مجو پہلوان، جلانی سیٹھ، فاروق بشیر نے ان کا شاندار استقبال کیا اور ایم ایل اے صاحب نے گھر گھر جا کر مجلس کے حق میں اپنا ووٹ استعمال کرنے کی اپیل کی، اور اس موقع پر وہاں کے ایم ایم کے کارکن بھی موجود تھے. مظفر بھائی کا